खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आज सुबह आप सबों को खुदावंद की हजूरी में बहुत बहुत सलाम। हमारे लिए ये दिन बहुत बड़ा और खुशी का दिन है। इसलिए ये खुशी का दिन है, खुदा का पाक रूह आज ईद पेंतिकोस वाले दिन कलीसिया पर, मुकद्दसों पर, ईमानदारों पर नाजिल हुआ। पाक रूह पहले भी आता था, चला जाता था, आता था, चला जाता था। खुदावंद ने वादा किया, मेरा जाना तुम्हारे लिए फायदा मंद होगा। जाऊंगा, पाक रूह आएगा, और जब वो आएगा तो अब तक वो तुम्हारे साथ रहेगा। पाक रूह को दूसरा मददगार भी कहा गया है, और ये वही लफ्ज इस्तेमाल किया गया मददगार के लिए जो शौहर का मददगार उसकी बीवी है, वही लफ्ज मददगार के लिए यहां पर भी इस्तेमाल किया गया। खुदावंद ने कहा, मेरा जाना तुम्हारे लिए फायदेमंद होगा। खुदा के कलाम के मुताबिक हम कितनी ईदें मना सकते हैं। नंबर 1 ईदे विलादत अल मसीह, यानी खुदावंद यीशु मसीह का इस दुनिया में पैदा होना। फिर उसके बाद ईदे क़यामत अल मसीह, खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना। और ईद सऊद भी मनाई जाती है कि खुदावंद यीशु मसीह का जिंदा आसमान पर उठाया जाना। और आज चौथी ईद हम मना रहे हैं, और आज जो चौथी ईद मना रहे हैं ये ईद पेंतिकोस का दिन है। दुनिया और भी बड़ी ईदें मनाती है, पर हम वो ईदें नहीं मनाती। दुनिया एक और भी बड़ी ईद जोश व खरोश से मनाती है। कौन सी ईद है? कौन सी है? दुनिया मनाती है मुर्दों की ईद, और सबसे ज्यादा उस दिन रश जो है वो कब्रिस्तानों में होता है। पर हमारे लिए किसी मुर्दे की ईद मनाने की जरूरत नहीं। हम तो ईद उसकी मनाते हैं जो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है, आसमान पर चढ़ गया, अब फिर दोबारा अपने लोगों को लेने के लिए आने वाला है। चर्च 10 दिन तक मुसलसल हर रोज शाम को 7 से 9 बजे तक खुला रहा। बास लोग पाक रूह के लिए बड़े संजीदा रहे, और बास लोगों के लिए इबादत आम इबादत थी। शायद वो वक्त नहीं दे पाए, पर जिन्होंने 10 रोजा इबादत में वक्त दिया, खुदा ने कई लोगों को अपने रूह से मामूर किया। कई लोगों को खुदा ने नए नए तजर्बात दिए। खुदा ने कई लोगों को अपनी रूह की कुव्वत से फिर दोबारा बहाल किया। आज सुबह मैं आज़मतौन में था, सबके लिए हाथ रख रख के हम दुआ कर रहे थे, तो एक नौजवान पर दुआ कर रहा वो मेरे पास आया। क्या लगा, जब आप दुआ करे खुदा ने मुझसे कलाम किया, और खुदा ने कलाम ये किया, उठ और मेरी खिदमत कर। शायद पहले मैं बड़ी लापरवाही करता रहा, पर आज जब खुदावन ने मुझसे कलाम किया, मैं इसके लिए दिलेर हो गया कि अब मुझे खुदावन की खिदमत करने के लिए उठना है, और चर्च लीडर्स के साथ मिलकर मुझे खुदावन की खिदमत करने के लिए अपने आप को क्या करना है, तैयार करना है। वादा यह है कि मैं तुम पर अपने रूह को नाजिल करूंगा। याद रखिए, गैर जुबानें और तरह तरह की जुबानें, ये बाइबल मुकद्दस खुदा के कलाम की तालीम है। खुदा का एक बुजुर्ग खादम
सोनलाल पलूस आए कुछ लोग इंग्लैंड से उन्हें ले जाने के लिए, क्या वहां पर मनाती करें। जब इंटरव्यू हो रहा था ना खुदा के खादिम का, उस खुदा की खादमा ने पहली बात उनसे ये पूछी, आपको पाकरू मिला है? तो उस बुजुर्ग ने कहा, मैं आज नहीं, मैं कल बताऊंगा। रात को अपने कमरे में गया, अमाल की किताब निकाली, दूसरा बाब पढ़ा। जब पाकरू नाज़िल हुआ, वो तरह तरह की जुबानें, अगर ये सच है तो आज जब तक मुझे तेरा रूह ना मिले मैं उठूंगा नहीं। रात 3:30-4 बजे खुदा का रूह नाज़िल हुआ और गैर जुबानी बोलने लगा। सुबह जब इंटरव्यू के लिए गया, खुदा की खादमा ने कहा, आप हमारे साथ इस इंग्लैंड के मिशनरी सफर पर आप हमारे साथ होंगे। कहने लगा, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। कहने लगी, कोई जरूरत नहीं, मैं कुछ कहना चाहता हूं। तो उसने कहा, सुनो, जब आप रात को अपने कमरे में दुआ कर रहे थे, मैं अपने कमरे में दुआ कर रही थी। रात ही को खुदा ने मुझसे कलाम किया कि मैंने अपने बंदा को रूह से मामूर कर दिया है। मुझे रात ही को मालूम हो गया है कि खुदा ने आपको रूह से मामूर कर दिया है। जिस दौर में हम गुजर रहे हैं, आखिरी दौर है, आखिरी वक्त है, और अगर आप अब लापरवाह रहे, नीम हकीम या सर्द गर्म, खुदा को यह हालत पसंद नहीं है। और एक कलीसिया से खुदा ने कहा, ना तू सर्द है और ना सर्द है ना गर्म है, बल्कि क्या है, नीम गर्म है। हम सारे के सारे बेदार होते हैं, सिर्फ संडे वाले दिन, बाकी दिन नहीं। पर याद रखिए, हमें खुदा के रूह से सरगर्म होने की जरूरत है। एफिसियों के खत के अंदर पौलुस कहता है, रूह से मामूर, आगे क्या है, रूह से मामूर होते चले जाओ। ये जो मामूरी है, हसूरी है, 1 घंटा, 1 हफ्ता, 1 महीना नहीं, बल्कि ये रूह की मामूरी जो है, ये मेरी और आपकी जिंदगी में मुसलसल जारी और सारी रहनी चाहिए। आओ रसूलों के अमाल की किताब निकालें। कई दफा बताया, फिर भी बताता हूं, रसूलों के अमाल की किताब इब्तदाई कलीसिया का नक्शा है, इब्तदाई कलीसिया का वजूद में आना है। लोग न जाने किन किन के बारे क्या क्या ख्याल रखते हैं। सबसे पहली कलीसिया कौन सी थी? हमारी थी। वो कहेगा वो थी, वो कहेगा वो थी। लेकिन यहां बाइबल के अंदर हमें ईद पेंतिकोस्त वाले दिन मालूम होता है कि जब रूहुल को जमीन पर नाज़िल हुआ है, तो उस वक्त पहली कलीसिया का क्या हुआ है, आगाज हुआ है। ये सारे वक्त से पहली कलीसिया है। और अगर मैं ये कह दूं कि पहली कलीसिया भाइयों की कलीसिया है, और अगर यहां पर यह कह दूं कि पहली कलीसिया ईद पेंतिकोस्त के शोलों से भरी हुई कलीसिया है, ये वो कलीसिया है जिसे ईद पेंतिकोस्त वाले दिन खुदा ने अपने रूह से मामूर किया। तादाद कितनी थी इनकी? 120। किसी ने कहा शुक्र है उनमें कोई 420 नहीं था। 120 की जमायत थी। पर जिस फिगर की बात करें तो कंप्लीट 120। अगर एक लेडी को उसमें से निकाल दिया जाए तो फिर पीछे फिगर बचता है 119। और
फिगर जो है ये तरतीब के लिहाज से दुरुस्त नहीं। तो जिस लेडी की मैं यहां बात करने जा रहा हूं वो लेडी जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की मां मुकद्दसा मरियम है। 30 साल यीशु मसीह मुकद्दसा मरियम के और अपने जिस्मानी बाप यूसुफ के ताबे रहा। 30 साल तक वो उनके घर में रहा। मां बाप कहते हैं बच्चे कंट्रोल में नहीं, पर यूसुफ और मुकद्दसा मरियम और यीशु मसीह उस घर में 30 साल तक खुदावंद यीशु मसीह, लूका की इंजील में लिखा है, उनके ताबे रहा। मां ने जो कहा ठीक है, जिस्मानी बाप ने जो कहा ठीक है। आज दुनिया में एक जुमला चलता है कि मेरा जिस्म और मेरी मर्जी। भाई ना तो आपका जिस्म है ना आपकी मर्जी है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का मक़दस हो, खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। तो यीशु दुनिया में आकर ये कहता है, ऐ बाप मेरी नहीं बल्कि, तो मैंने और आपने भी इस दुनिया में यही कहना है कि मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। तो 30 साल की उम्र में मसीह ने बपतिस्मा लिया। शायद फिर वो घर के अंदर नहीं गया, फिर मनादी के लिए चल सोचा, शहर शहर गांव गांव पैदल अकेला, कभी रसूल साथ कभी उनसे पहले, सारी रात पहाड़ पर मसीह दुआ किया करते थे। लेकिन अब वह आसमान पर चले गए तो मुकद्दसा मरियम 120 की जमायत के साथ मिलकर मरकज के बालाखाना में, कहा यह जाता है कि ये वही मरकज का बालाखाना है जहां मसीह ने अपने रसूलों के साथ बैठकर आखिरी फसा खाया। तो ये वही मरकज का बालाखाना है। लूका 24वें बाब में उनसे कहा कि बाप के वादे के पूरे होने के मुंतज़िर रहो। बाप ने कई वादे किए और कई वादों में एक वादा यह भी है कि आखिरी दिनों में हर फर्द बशर पर मैं अपने रूह को नाज़िल करूंगा। तो मसीह ने कहा कि जब तक तुम्हें आलम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिल जाए, इंतजार करो, भी ठहरे रहो। अमाल 1:8 में लिखा है, जब रूह कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। फिर यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक तुम सारे के सारे मेरे क्या ठहरोगे? गवाह ठहरोगे। मसीह ने अपनी तालीमात में रूहुल कुद्स के ताल्लुक से उन्होंने कहा, जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो, निकोदेमस से, जो शरा का आलम, मौलवी, टीचर, उस्ताद, स्कॉलर था, उससे ये कहा, जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना होगा, बादशाही में को देखना जाना तो दूर की बात है, बादशाही को वो देख भी नहीं सकता है। भाई रूह से पैदा होना है, और रूह से पैदा होने से मुराद रूह से मामूर होना है। उन्होंने कहा, मांगोगे तो तुमको दिया जाएगा। तुम बुरे होकर अपने
اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، روٹی مانگے، مچھلی مانگے، انڈا مانگے تو اچھی چیزیں دو گے، لیکن وہ اپنے مانگنے والوں پر اپنے روح القدس کو کیوں نہ نازل کرے گا؟ سوچئے رہو، یہاں سے دعائیں کیا جا رہی ہے؟ انڈا چاہیے، مچھلی چاہیے، روٹی چاہیے، اور جو سن رہا ہے وہ کیا دینا چاہ رہا ہے؟ مانگنے والے جسمانی چیزیں مانگ رہے ہیں، اور دینے والا ان کو کیا دے رہا ہے؟ وہ جو مانگ رہے ہیں وہ جسمانی چیزیں مانگ رہے ہیں، اور جو دینے والا ہے وہ ان کو روحانی چیزیں دینا چاہ رہا ہے۔ خدا کے خادم اسی طرح ایک میٹنگ میں تھا، سارے مل کر دعا کریں، ساری کلیسیا دعا کر رہے ہیں۔ خدا نے اپنے خادم سے کہا نیچے جا، ان لوگوں کی دعائیں سن، یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو جتنے مانگ رہے تھے، کوئی پیسہ مانگ رہا ہے، بری باتیں نہیں ہے یہ، کوئی پیسہ مانگ رہا ہے، کوئی گاڑی مانگ رہا ہے، کوئی گھر مانگ رہا ہے، کوئی شفا مانگ رہا ہے، نہ جانے کیا کیا مانگ رہے ہیں۔ خدا نے اپنے خادم سے کہا دیکھ، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ جسمانی چیزیں مانگ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ یہ جسمانی چیزیں مانگے ان کو کہہ پہلے روحانی چیزیں مانگ، اگر یہ روحانی چیزیں مانگیں گے تو میں جسمانی چیزیں بھی ان کو دیتا چلا جاؤں گا۔ سلیمان نے روحانی چیز مانگی کہ جسمانی؟ خدا نے کہا سلیمان کیا چاہیے؟ کیا مانگ لیا اس نے؟ خدا سے کہنے لگا حکمت اور دانائی دے دے، تیری قوم کا انصاف کروں۔ اس لفظ نے خدا کے دل کو چھو لیا۔ دانے کا سلیمان، تو نے مجھ سے اپنے دشمنوں کی موت نہیں مانگی، تو نے سونا نہیں مانگا، چاندی نہیں مانگی، کوئی چیز نہیں مانگی، اب چونکہ تو نے حکمت اور دانائی مانگی ہے تو جو تو نے مانگا ہے وہ تو تجھے دوں گا، اور جو تو نے نہیں مانگا تجھے وہ بھی بخش دوں گا۔ بھئی اس سے پہلے کہ آپ کوئی جسمانی چیز مانگی، پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی، پہلے بادشاہی کو ڈھونڈو اور پہلے راست بازی کی تلاش کرو۔ خدا کے ایک بزرگ خادم اپنے بچپن کی بات بتاتا ہے، کہنے لگا سی دکان تے ہٹی تے، اس دکان تے سودا لین جاندے ساں، جیڑا سانو چیزاں دے نال کی دے چونگا بھی دے، بار بار اسی دکان پر جاتے تھے۔ تو اس نے کہا آپ بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو، باقی ساری چیزیں خدا تمہیں چونگے بھی دے دے گا۔ آمین۔ اگر آپ تیار ہیں کہ آج میں خدا کا روح القدس پا کر جاؤں گی، تو یقین جانیے آپ سے زیادہ خداوند آپ کو اپنے روح سے معمور کرنے کے لیے تیار ہے۔ میں بہت عمال کی کتاب پڑھتا ہوں، بہت پڑھتا ہوں، کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے 2 دن میں سے کمپلیٹ کرتا ہوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے پڑھنے کے بعد پھر اس کو شروع کرتا ہوں۔ ایسی کتاب رسولوں کے اعمال، ابتدائی کلیسیا نے کس قدر مخالفت کی برداشت کرتے ہوئے، مارے کھاتے ہوئے، بے عزت ہوتے ہوئے بھی آگے مسیح کی منادی کے اندر جس طرح دریا جاری رہتا ہے، وہ لوگ مسیح کی منادی کے لیے اسی طرح کیا رہے، وہ جاری اور ساری رہے، وہ ڈرتے نہیں رہے، گھبراتے نہیں رہے۔ اعمال کی کتاب 3 لفظ ہیں اس کے پاس، اوپر، نیچے اور باہر۔ خداوند یسوع مسیح کہاں پر گئے؟ کہاں گئے؟ اوپر، آسمانوں پر۔ جب وہ گئے تو روح القدس کہاں پر آیا؟ پھر وہ روح القدس نیچے آیا۔
تو جنہیں روح القدس ملا، جنہوں نے روح القدس پایا، پھر وہ سارے کہاں گئے؟ پھر وہ سارے کے سارے روح القدس پانے کے بعد باہر نکل آئے۔ یوحنا یہ کہتا ہے کہ میں تمہیں توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں۔ دنیا میں کوئی کہے نا کہ جی ہم پاکرو دیتے ہیں، ہم پاکرو دیتے ہیں، کیا رسولوں کو پیسوں کی آفر کی گئی کہ نہیں؟ کی گئی کہ نہیں ہے؟ جی پیسہ لو، سونا چاندی لو، فلانی چیزیں لو، بس ایسا کچھ طریقہ بتا دو، ایسا کچھ طریقہ بتا دو جس طرح آپ کے ہاتھ رکھنے سے لوگوں کو روح القدس ملتا ہے۔ ارے وہ تو کر رہے تھے خدا کے جلال کے لیے، اب یہ پیسے والی ٹیم کر رہی ہے کس کے لیے؟ اپنے جلال کے لیے، اپنے نام کو قائم رکھنے کے لیے کر رہے ہیں۔ پالوس نے کہا تمہارے روپے تمہارے ساتھ کیا ہو جائے؟ غارت ہو جائیں، اس لیے کہ تم نے خدا کی برکت، خدا کی بخشش کو پیسوں سے لینے کی کوشش کی ہے۔ بھائی میں تو تمہیں توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں۔ ایک جگہ بہت سال پہلے پاکرو کا سیشن لگانے کے لیے میں لوگوں کو سکھا رہا تھا، کھڑے ہو جاؤ، ایسا ہو جائے۔ ایک بات میں نے کہی، بارش بڑی تیز ہو، آپ نے برتن باہر رکھا ہو، آپ نے برتن کے اوپر ایک بڑا ڈھکن رکھا ہوا ہو، جتنا بارش کا پانی ہے وہ بڑے دیچکے میں، ٹاپوں میں، بالٹی میں بھر سکتا ہے، اس لیے کہ اس کے اوپر کیا رکھا ہوا ہے؟ ڈھکن۔ اگر آپ ہٹا دو، جتنا بارش کا پانی ہے اس سے وہ بھر بھی جائے گا اور سیراب بھی ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنا منہ نہ کھولے اور اگر آپ خاموش کھڑے رہے تو شاید یہ جو بارش ہے یہ آپ کو کبھی بھی زبردستی اندر آ کر سیراب نہیں کر سکتی۔ اور جب ہم روح القدس کے لیے دعا کریں، اسی عبادت میں 25 لوگوں کو خدا نے روح القدس سے بھرا تھا۔ کئی لوگوں نے روح القدس کو بڑا مشکل بنایا ہوا ہے، وہ بھائی بڑی تیاری دی ضرورت ہے، بڑا یہ کرے، کوئی چیز نہیں۔ ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے جو روح القدس کی قدرت کو ہم پر آسانی سے جنبش ہونے دیتی ہے، وہ ہے خداوند یسوع مسیح کا پاک خون۔ جب آپ اس کے کلوری کے لہو سے دھل جاؤ گے، وہ سارے گناہوں کو دھو سکتا ہے، اس کے لہو میں اتنی قدرت بھر جاتی ہے۔ آمین۔ ایک بہن کے لیے دعا کر رہا ہوں، اسے میں محسوس کر رہا ہوں اسے روح القدس چھو رہا ہے، لیکن یہ زبانیں نہیں بول رہی۔ میں نے اسے کہا سنیے، خدا مجھے کہہ رہا ہے تو نے کسی کو معاف نہیں کیا، اور اگر تم معاف کرے گی تو خدا تجھے روح سے بھرے گا۔ تو اس نے رونا شروع کیا، تو اس نے کہا آپ سچ کہہ رہے ہو، کوئی ہے جس کو میں نے معاف نہیں کیا، لیکن میں آج خدا کی حضوری میں اقرار کرتی ہوں، میں اسے معاف کرتی ہوں۔ تو تھوڑی ہی دیر میں اسے چھوڑ کر کسی اور جگہ گیا، تو جب میں واپس آیا تو وہ غیر زبانوں میں دعا کر رہی تھی۔ کئی بار ہماری سختی روح القدس کے دریا کو ہماری زندگیوں میں روک دیتی ہے۔ تو یہ عید پینتیکوست کا دن آیا ہے۔ وقت میرا اتنا نہیں کہ میں ساری چیزوں کی طرف جاؤں۔ کائنات میں کوئی چیز بھی نہ تھی، اس وقت بھی روح القدس کا ذکر ہے کہ خدا کا روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتا تھا۔ اگر یہ کلام کا پانی میرے اور آپ کے دل میں ہوگا تو کلام کے پانی سے خدا کا روح ہم پر جنبش کرے گا۔ یہ نبیوں پر بھی آیا ہے۔ الیشا ایلیا سے کہتا ہے مالک مجھے تیری روح کا کیا چاہیے؟ دگنا چاہیے۔ کہنے لگا مشکل سوال کیا، شرط یہ ہے اگر تو مجھے آسمان پر
जाते हुए देखे तो जो तो कह रहा है तेरे लिए ऐसा ही होगा। एलिशा से कहने लगे आज तेरा मालिक एलिया तुझसे ले लिया जाएगा। कहने लगा मुझे मालूम है, लेकिन तुम क्या रहो, चुप रहो भाई, मुझे मालूम है, तुम चुप रहो। आए आसमानों से आछी रथ, तो चारों तरफ से उन्होंने एलिया को घेर लिया है, आछीन रथों ने घेर लिया है। कभी कभी मुझे ये वाकया ना ऐसे लगता है, अमाल की किताब का ये वाकया मुझे लगता है। एलिया जा रहा है और एलिशा पर क्या आ रहा है, यीशु जा रहा है तो कलीसिया पर क्या आ रहा है। एलिशा कह रहे एलिया मेरे मालिक, माने तुझे आसमान पर जाते हुए क्या किया है, और देख लिया तू जा रहा है। एलिया ने कोई बात नहीं की, अपनी चादर एलिशा की तरफ फेंक दी। एलिशा पर वो चादर आई, और ये चादर पहली बार आई है, इससे पहले भी एलिशा को एलिया की चादर का कुछ तजर्बा हुआ था या नहीं हुआ था, बोले हुआ था कि नहीं। कैसे एलिया जा रहा है और एलिशा 12 जोड़ी बैल, 12वें के साथ वो खुद है। ऐसे लगता है खुदा ने एलिया को कहा इस नौजवान पर अपनी चादर डाल, मैं इसे चुनना चाहता हूं खिदमत के लिए। एलिया ने चादर डाली, एलिशा के मंसूबे कोई और, इरादे कोई और, पर जैसे ही एलिया ने चादर डाली 12 जोड़ी बैल छोड़कर, खुद वो 12 के सादे छोड़कर एलिया के पीछे जा रहा है। वो कह रहे एलिशा कह रहे रुक तो जाओ भाई, ठहर जाओ एलिया भाई, पहले मुझे अपने माँ बाप को तो चूम कर आने दे। मुझे ना किसी टीवी चैनल पर बुला लिया, नौजवान किस तरह तब्दील हो सकते हैं, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। एक ने कहा जी फुटबॉल ग्राउंड बनाओ, एक ने कहा जी क्रिकेट का टूर्नामेंट करवाओ, एक ने कहा जी खेलों की तरफ लेकर आओ। तो मुझसे उन्होंने पूछा, मैंने कहा जी एलिया को चाहिए था ना एलिशा के लिए कोई ग्राउंड बनाए, कोई टूर्नामेंट कराए, कोई कुछ कराए। ओ नो नो नो, ये खेले इंटरटेनमेंट के लिए ठीक है, पर तब्दीली के लिए खुदा का पाक रूह है, तब्दीली के लिए खुदा का कलाम है, इसके अलावा कोई चीज नहीं। मैंने कहा एलिया ने एलिशा पर अपनी चादर ढाली है, उसके मंसूबे बदल गए, इरादे बदल गए, वो चल पड़ा है, एलिशा के पीछे चल पड़ा है। खैर मैंने तुझे जाते देखा, मेरे मालिक उसने चादर फेंकी, चादर एलिशा के ऊपर आकर ठहरी। ये मेरा मौजू नहीं, लेकिन आपको सिखाने के लिए, जो मसा खुदा के खादमों पर होता है वही मसा उनके कपड़ों पर भी होता है। आमीन। यीशु मसीह की पोशाक को छुआ कि नहीं? यीशु मसीह पर क्या था? खुदावंद का रूह मुझ पर है, और उसने मुझे क्या किया है? उसने मुझे मसा किया है। और ज़बूर में दाऊद कहता है तू नूर को पोशाक की तरह पहन लेता है। भाई तो एलिया की चादर आई है, एलिशा पर मसा ठहरा हुआ है। आमीन। मैं नेगेटिव बातें नहीं करना चाह रहा, आजकल जो मीडिया में घूम रहा है इस बात से शायद आसानी हो जाए। दाका खादिम एंड्री मडावा अपने सेमिनार में कहता है, पास्टर बेनियन के प्रोग्राम में गया उससे हाथ मिलाने के लिए,
وقت اتنا نہیں تھا کہ اس سے ہاتھ ملا، تو سوچ یہ تھی اس سے ہاتھ ملاؤں گا تو خداوند کا مسا میرے اندر آئے گا۔ کی حضوری میں گیا، خداوند میں تو اس کے پاس گیا مسا لینے کے لیے۔ خدا نے کہا مسا کس کا چاہیے تجھے؟ خداوند آپ کا۔ حضوری تجھے کس کی چاہیے؟ خداوند آپ کی۔ تو اگر میں اس کو دے سکتا ہوں تو میں تجھے بھی دے سکتا ہوں۔ اپنا گول اور اپنا ٹارگٹ سیٹ کیجئے کہ مسا، حضوری، کلام، قدرت یہ خدا دے سکتا ہے۔ آمین۔ اینڈی مڈاوا کہنے لگا میری خواہش اس کے بعد ختم ہو گئی کہ کسی اور سے ہاتھ ملا کر میں اس کا مسا لے لوں۔ پتہ نہیں کیسی تعلیمات ہے، میں اپنا مسا تجھے دیتا ہوں۔ کیا اعمال کی کتاب میں پطرس نے کسی کو کہا میں اپنا مسا تجھے دیتا ہوں؟ جواب آنا چاہیے۔ کیا پالوس نے کہا میں تجھے اپنا مسا دیتا ہوں؟ نہ بھائی، اگر چاہیے تو گھٹنوں کے بل آ جاؤ، یسوع کے سوا کوئی اور تمہیں روح القدس اور آگ سے معمور نہیں کر سکتا ہے۔ بھائی یہ یوحنا کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں توبہ کے لیے کیا کرتا ہوں؟ پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آنے والا ہے۔ یوحنا کے بعد کس کی باری تھی؟ یوحنا بیابان میں خداوند یسوع مسیح کی کیا ہے؟ راہ تیار کرنے والا ہے، آواز بن کر آیا ہے، لیکن جو میرے بعد آنے والا ہے وہ تمہیں روح القدس اور کیا ہے؟ بھائی وہ یسوع ہے جو تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دینے والا ہے۔ اب آئیے پینتیکوس والے دن کیا کیا دنیا میں ہوا۔ یہودیوں کی عید ہے، عید پینتیکوس، جسے پہلے پھلوں کی عید کہا جاتا ہے۔ اور اس وقت 18 زبانیں بولنے والے لوگ یروشلم میں موجود، 18 زبانیں بولنے والے لوگ۔ ہم کیوں کر ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اپنے وطن کی بولی سنتا ہے، حالانکہ ہم پارتھی، مادی، میسوپوٹامیہ، کتنے لوگ یہاں پر الگ الگ زبانیں بولنے والے، ان کی کلیکشن کریں تو 16 سے 18 زبانیں بولنے والے لوگ اس دن یروشلم کے اندر موجود تھے۔ یہودی اپنی عیدوں کا بڑا احترام کرتے ہیں، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر یروشلم میں آئے اور شاگرد 10 دن تک مرکز کے بالا خانہ میں ٹھہرے رہے۔ ایسے لگتا ہے انہوں نے کہا ہوگا بھائیوں اور بہنوں، ہم سارے پاک روح پانے کے لیے تیار ہیں، لیکن کوئی اٹھے گا نہیں، کوئی جائے گا نہیں۔ کمرہ بند کر دیا ہے، کمرہ کھلے گا تب جب ہم سارے کے سارے روح القدس سے بھر جائیں گے۔ تو یہ 10 دن تک یہ دعا میں ٹھہرے رہے۔ یسوع کے آسمان پر جانے کے بعد اگر کلیسیا کی طرف سے کوئی پہلا پیغام دیا گیا تو یسوع کے جانے کے بعد پہلا پیغام پطرس نے دیا۔ تو پطرس نے پہلا پیغام ہی کون سا پیغام دیا؟ اس کو دنیا یہ کہتی ہے خدا کے دل کا مضمون، اس کو دنیا یہ کہتی ہے خدا کی رویا، اور خدا کے دل کا مضمون صلیب کا پیغام ہے۔ اس نے پہلا پیغام اس صلیب کا پیغام دیا۔ سنو جو کہنے لگا۔ خداوند یسوع مسیح کفارہ دے کر آسمان پر چلے گئے، باپ کی دائنی طرف جا بیٹھے۔ فرشتوں نے خداوند سے ایک سوال کیا،
آپ نے کفارہ دے دیا، آپ نے جان دے دی، دنیا بچ گئی؟ کیا دنیا بچ گئی؟ تو یسوع نے فرشتوں کو کیا جواب دیا؟ ہاں ٹھیک ہے، میں نے کفارہ دیا، میں نے جان دی، تو شاید ساری دنیا نہیں بچی، لیکن میں پیچھے 12 چھوڑ کر آیا، جب میں 12 کو اپنے روح القدس کی قوت سے بھروں گا، وہ ساری دنیا کو ہلا کر رکھ دیں گے۔ تو ان 12 نے جو ہے بھائی روح القدس پایا ہے، تو یہ سارے کے سارے روح القدس سے مامور ہوئے۔ یہ سارے کے سارے ایک جگہ پر کیا تھے؟ جمع۔ اور ایک اسی کے پہلے باب کی 14ویں آیت، یسوع کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ ایک دل ہو کر دعا میں، ایک جگہ جمع اور ایک دل، دونوں چیزیں فرق۔ کئی بار لوگ جمع تو ہو جاتے ہیں پر ایک دل نہیں ہوتے، پر یہ جمع بھی ہے، اور جمع ہونے کے ساتھ ساتھ یہ 120 کی جماعت سارے کیا ہیں؟ ایک دل بھی ہے۔ یہ سارے پیارے خدا اپنے روح القدس کو نازل کرے۔ تو سنیے کیا کیا ہوا۔ پہلی چیز، بڑے زور کی آندھی کا سناٹا، آندھی آئی ہے۔ روح القدس کو کئی چیزوں سے تشبیہات دی جاتی ہے۔ جب یسوع نے بپتسمہ لیا، پانی سے باہر آیا تو روح کی صورت میں آیا تھا۔ وہ کبوتر کی جسمانی صورت میں آ کر خداوند یسوع مسیح پر ٹھہر گیا۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ کبوتر ایک بے زر پرندہ ہے جو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ پھر یہ بھی کہا جاتا ہے یہ پاکیزگی کی بھی علامت ہے، پر یہ خداوند یسوع مسیح پر روح کی نمائندگی کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح پر آ کر ٹھہرا ہے۔ برسات، بارش، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ یہ بھی روح القدس کی معموری اور اس کی برکت کی علامت ہے۔ پھر اس کے بعد ہوا کا لیجیے، اس کے بارے میں بھی خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ پر دو چیزیں یہاں پر آندھی ہے۔ دنیا جب آندھی چلتی ہے نا، چھتیں ادھیڑ دیتی ہے، درخت گر جاتے ہیں، مکان گر جاتے ہیں، نہ جانے کیا کیا نقصان ہو جاتا ہے۔ پر یاد رکھو، جب پاک روح کی آندھی چلے گی، پاک روح کی آندھی کبھی کسی کا نقصان نہیں کرے گی۔ پاک روح کی آندھی ہماری زندگیوں میں سے گناہ کو اڑا کر لے جائے گی۔ پاک روح کی آندھی ہماری زندگیوں میں سے خامیوں کو نکال کر لے جائے گی۔ اور دوسری چیز، آگ ان پر آ کر ٹھہری۔ آگ دو کام کرتی ہے۔ آگ اندھیرے کے اندر کیا دکھاتی ہے؟ روشنی۔ اور دوسری آگ کی خوبی یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ آگ کے اندر ڈالیں گے، آگ سب کچھ جلا کر بھسم کر دے گی۔ تو روح القدس جو ہے وہ رہنمائی کرنے والا ہے، راہ دکھانے والا ہے۔ اور جب روح القدس کی آگ آتی ہے تو اس کی آگ ہماری زندگی کی سارے گناہوں کو جلا کر بھسم کر دیتی ہے۔ تو روح القدس جو ہے یہ قوت بخشتا ہے۔ تو روح القدس جو ہے یہ بزدلوں کو دلیر بنا دیتا ہے۔ پترس 12 رسولوں میں ایک رسول، ماں باپ نے اس کا نام شمعون رکھا، پر یسوع نے اس کا نام شمعون سے بدل کر کیا رکھ دیا؟ پترس۔ چٹان، چھوٹی چٹان،
छोटा पत्थर, पेशे के एतबार से माहीगीर और इसका बड़ा भाई इंद्रियास, दोनों। यूहन्ना की इंजील में पहले इंद्रियास यीशु के पास आया और उसके बाद पतरस खुदावंद यीशु मसीह के पास आया। 12 रसूलों में 2 जोड़ियां ऐसी थी जो सगे भाइयों की थी, और उन सगे भाइयों में एक का नाम, जैसे मैंने बताया, इंद्रियास, और दूसरे का नाम पतरस। ये दोनों सगे भाई थे। इंद्रियास की खिदमत जरा पर्दे के पीछे थी, लेकिन पतरस मंजरे आम पर खिदमत करने वाला था। जब मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा ये 3 दिन से भीड़ मेरे पीछे है, इनको खाने के लिए दो, उन्होंने कहा वापस भेज दो, वहां पर आपको इंद्रियास का किरदार नजर आएगा। बाकी सारे हिसाब किताब के चक्करों में लग गए। 300 दिनार की रोटियां कहां से आएंगी, क्या होगा, कैसे होगा। इंद्रियास वहां से निकला, भीड़ में गया, करते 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 एक बच्चा मिल गया। क्या हाल है, कहां से आए हो, आपके पास क्या है? मेरे पास 5 रोटियां और 2। मैं कभी कभी उसकी मां की शुक्रगुजारी करता हूं जिसने 5 रोटियां और 2 मछलियां उसको दी थी। ऐ नहीं क्या बार बार मैकडॉनल्ड तो जा। उसकी मां ने उसको दी। और देखो रोटी कौन सी थी, कौन सी थी? जौ की रोटी। हम तो खाते ही नहीं ना, गंदम खाते। जौ की रोटी, और ये कुव्वत वाला आटा, हड्डियों को मजबूत करता है। नहीं यीशु मसीह ने कोई हल्की फुल्की चीज अपने लोगों को दी थी। मछली जबरदस्त। तो इंद्रियास वो है जो क्या है, कहने लगा सर एक लड़का मिल गया है। किसी ने इस पैगाम का नाम रखा, आज का पैगाम है आज का टिफिन। तो कह रहा ये चाह रहा हूं कि इंद्रियास गया है, जबरदस्त खिदमत करके आया, उस मसले का हल निकाल कर लाया। खुदावन हमें तलाश करने से 5 रोटियां और 2 मछलियां मिली हैं। आपके वसाइल जितने भी कम क्यों ना हो, जो है मसीह के पास ले आइए, वो बरकत देकर आप ही को वापस करेगा। और जब उसकी बरकत आएगी, इतनी बरकत आएगी, इतनी बरकत आएगी, 5000 भी खा लेंगे तो फिर भी 12 टोकरे क्या है भाई बच ही जाएंगे। ये इंद्रियास है। पतरस मछलियां, माहीगीर, गलील का बाशिंदा, तजर्बेकार, उम्र में भी बड़ा, उम्र में भी बड़ा, और जज्बात भी इसके क्या है, बड़े। इसके पॉजिटिव पॉइंट भी बाइबल में और इसके नेगेटिव पॉइंट भी बाइबल में। तलवार भी इसने रखी हुई थी, तलवार भी इसने रखी। ऐसा कान उड़ाया, नौकर का जज्बात में आके मेरे यीशु को हाथ लाके वे ऐसी तलवार से कान ही उड़ा के रख दिया। खुदावन ने कहा पतरस ये क्या है? लड़ाई झगड़ा, गाली गलोच, गुस्सा, पैसे पे मार धाड़, गुस्सा, नाराजगी, अलहदगी, ये क्या है? अरे ये तुम्हारा काम नहीं है, छोड़ दो, नुकसान हो जाए बेहतर है। मुकदमा करने से पालूस कहता है अपना नुकसान उठाना बेहतर क्यों नहीं समझते? भाई ये क्या कर रहा है? फिर ये भी लिखा हुआ है कि मुनासिब नहीं खुदा का बंदा, ऐसा काम हमारा नहीं। तेरा कुर्ता ले ले तो उसको क्या कर? आप कलाम नहीं पढ़ते। तेरा चोगा ले ले तो उसको क्या दे दे? उसको कुर्ता दे दे। ये तूने क्या किया पतरस? तलवार से कान उड़ा दिया। पता नहीं पहले कहीं आड़ा टेढ़ा था, कैसा था, पर मसीह की मोहब्बत देखी, उसने फिर कान नीचे से उठाया, उस बंदे का फिर लगाया, फिर कान लगाया, पहले से भी जबरदस्त तरीके से उसका कान लग गया है। तो ये मसीह के साथ 3.5 साल उसकी सेमिनरी में रहा। कम बाइबल पढ़ने वाले कहते हैं वो उन्होंने केड़ी सेमिनरी की थी, मैनू कहते सेमिनरी करो, उन्होंने केड़ी सेमिनरी की थी सी। अरे ये 12 रसूल 3.5 साल मसीह की सेमिनरी कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे?
سوال پوچھتے تھے کہ نہیں پوچھتے تھے؟ کہیں کہنے میری سیمنری اتو ہی آئی ہے. میں نے ایک خادم سے سنا، دوسرا خادم کہتا دعا کرو کلام نازل ہوئے اتو. انہوں نے کہا نہیں وہ تو کوئی کلام نہیں نازل، جنہ کلام پڑھیں گا تیرے اندروں انہ کلام نکلے گا. بھئی یہ 3.5 سال تک مسیح کی سیمنری میں رہے تو 3 بار اس نے مسیح کا انکار کیا ہے. یہ وہ ہے جو صلیب سے ڈرنے والا ہے، یہ وہ ہے جو صلیب سے گھبرانے والا ہے. جب مسیح صلیب پر چڑھ گئے تو یہ پریشان ہو گیا، سوچنے لگا نجات کا منصوبہ ناکام، مسیح کی بادشاہی کا منصوبہ ناکام، مسیح کی ساری منادی ناکام، صلیب پتہ نہیں کہاں سے بیچ میں آ گئی ہے. لیکن جس دن اسے روح القدس ملا، پاک روح نے اس کی عقل سے پردہ ہٹایا. پطرس، صلیب ناکامی کا نشان نہیں بلکہ نجات پانے والوں کے لیے صلیب کامیابی کا نشان ہے. بھائی صلیب ہی نے تو دنیا کو نجات دی ہے. یہ چیخ چیخ کر اعلان کر رہے اور یہ بدبو اور ناپاک تصویروں کو یہ اعلان ہم کر رہے کہ صلیب کا پیغام جو ہے یہ ہلاک ہونے والوں کے لیے بیوقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے صلیب کا پیغام خدا کی قدرت کا پیغام ہے. پطرس کو تب سمجھ آئی کہ صلیب ہی نے ہمیں نجات دی ہے. آمین. تجربے کی بات بتانے لگا. جب آپ کرائسس میں گھیرے ہوئے ہوں، جب آپ بیماری میں گھیرے ہوئے ہوں اور جب چاروں طرف سے آپ پر دباؤ ہو، آپ کو نکلنے کی راہ نظر نہ آتی ہو، آپ کو شفا کی راہ مل نہ رہی ہو، آپ کو کوئی بریک تھرو مل نہ رہا ہو، تو یہ تجربہ کر کے دیکھیے. آپ دعا میں اعلان کریں، کمرے میں اعلان کریں، گھر میں اعلان کریں، یہ کہنا شروع کرے ابلیس اگر تو مجھے دبائے گا، بیمار کرے گا، کمزور کرے گا، میرا اعلان یہ ہے کہ یسوع صلیب پہ فاتح ہے. تو جب آپ اقرار کریں گے تو شیطان کی شکست ہوئی کہاں پر ہے؟ اس کو شکست ملی کہاں پر ہے؟ ارے صلیب ہی وہ جگہ ہے جہاں پر اس نے حکموں کی وہ دستاویز جو میرے اور آپ کے نام کے خلاف تھی، اس کو صلیب پر کیلوں سے جھڑ کر سامنے سے ہٹا دیا، اپنے اوپر سے حکومتوں اور اختیارات کو اتار دیا اور ان کا برملا کیا بنایا ہے؟ بھائی تماشا بنایا ہے. اور صرف تماشا نہیں بلکہ اس پر فتح یابی کا، بھائی اس نے فتح کا اعلان کر دیا ہے. میرے لوگوں، مقدسوں، ایمانداروں، اب تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ابلیس کو کچل کر رکھ دیا ہے. آمین. سانپ کا سارا زہر کہاں پر ہوتا ہے؟ کبھی دیکھا نہیں؟ اس کے سر پر، اس کے یہاں پر. صدر میں ایک آیا، سانپ اس کے ہاتھ میں تھے آرٹیفیشل، تو کہنے لگا بھائیو مجھ سے رشتہ دار لے جاؤ. وہ میں نے اسے پوچھا یہ کیا رشتہ دار؟ کہہ رہے آج کل باہر والوں کو ڈنگ مارنے کی ضرورت نہیں، ہمارے رشتہ دار ہی ہمیں ڈنگ مار رہے ہیں. تو کہہ رہے یہ چاروں میں آپ کو کہ سارا زہر جو ہے اس کے سر پر، اس کی کھوپڑی پر، تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا اور وہ اپنی ایڑی سے کیا کرے گا؟ اس نے ایڑی سے اس کو اپنی ایڑی کے نیچے رکھ کر اس نے اسے کچل ڈالا ہے. آمین. ایک سوال کیا گیا، مسیح کا قد اور ابلیس کا قد کتنا ہے؟ یہ تو کتابیں بتاتی ہیں 6 فٹ 5 انچ 7 فٹ جو بھی، پر میں روحانی بات بتانے لگا.
کسی نے کہا مسیح کا اور ابلیس کا قد کتنا ہے؟ تو اس کا جواب پتہ کیا دیا؟ قد شروع ہوتا ہے ایڑی سے لے کر سر تک، ایڑی سے لے کر سر تک قد شروع ہوتا ہے۔ تو جہاں مسیح کا قد شروع ہوتا ہے، ابلیس کا قد وہیں ختم ہوتا ہے، اس کا وہیں پر ختم ہوتا ہے۔ تو یہی عید پینتیکوس والے دن پطرس روح سے معمور ہو کر باہر آیا ہے، وہ کہنے لگے یہ تازہ میل کے نشے میں ہے۔ تو پطرس کہتا ہے بھائیو نہیں، یوئیل نبی والی بات، آخری دنوں میں خدا ہر فرد بشر پر اپنی روح کو نازل کرے گا۔ تو یہ آخری دور ہے، روح کا دور ہے، خداوند اپنی روح کو ہر بشر پر نازل کرے گا۔ خداوند اپنے